hold of them. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول بلا أول كان قبله والآخر بلا آخر يكون بعده الذي خلق الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتد بالصخور ميدان أرضه والصلاة والسلام على الرسول الأعظم والنبي الأكرم الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم. صلى الله عليه وعلى آبائه الطيبين وآله الطاهرين المعصومين الهداة المكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما على ناموس الدهر وإمام العصر وصاحب الأمر بقية الله الأعظم حجة ابن الحسن روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في كلامه الأعلى: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صلى الله عليه وسلم. مجلس حسین علیہ السلام کی قبولیت کے لیے بلند آواز سے صلوات پڑھ رہے ہیں. چودہ سو اکتالیس ہجری کے عشر محرم کی غالباً یہ پانچویں مجلس. میں آپ حضرات کی خدمت میں جن مطالب کو بیان کرتا چلا آ رہا ہوں اور انشاءاللہ یہ عشرے تک چلیں گے، ہمارا موضوع گفتگو ہے معرفت حسین، حسین شناسی، حسین کی پہچان. اور میں مسلسل اس بات کو دہراتا چلا آیا ہوں کہ ہم یا اگر دنیا والے حسین کو پہچان جاتے تو کوئی اللہ کا منکر نہ ہوتا. حسین کو نہ پہچاننے کا نتیجہ ہے کہ لوگ خدا کو نہیں مانتے، خدا کو نہیں پہچانتے. چونکہ ماننا پہچاننے کے بعد ہوتا ہے، جب پہچانتے ہی نہیں ہیں تو مانیں گے کیا. حسین وہ واحد ہستی ہیں جنہوں نے اس لیے مدینہ چھوڑا، مکہ چھوڑا، کربلا کو آباد کیا، شہادتیں دیں، قربانی دی اور خطبے دیے. جو راستے میں خطبے آئے ہیں امام کی طرف سے منقول، ان کا جب آپ مطالعہ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ مقصد قیام حسینی کیا تھا. حسین نے بتایا کہ میں لوگوں کو اس ایک معبود کی پہچان کروانے کے لیے نکلا ہوں جس کی پہچان پر یزید پردہ ڈالنا چاہتا ہے. اور یہ میراث تھی حسین ابن علی کی. حسین ابن علی علیہ السلام نے اپنے آباء و اجداد اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس فرمان کو ثابت کرنا تھا کہ پیغمبر نے فرمایا حسین منی وانا من حسین، حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں. یہ حسین کا پیغمبر سے ہونا تو بڑا واضح ہے کہ نواسہ نہانے سے ہی ہوتا ہے نا، اس میں تو کوئی شک نہیں. مگر
दुनिया कहती है कि जी हुजूर ने तो कह दिया कि हुसैन मुझसे हैं, ये तो हर नवासा नाने से होता है। मैं कहता हूं कि हमारा रसूल बगैर वही के बोलता नहीं है। पैगंबर के इस बयान में भी एक हिकमत है, हुसैन मुझसे है, यानी जो कुछ वो कहेगा वो या मुझे मैंने कहा है, जो कुछ वो करेगा वो या कुछ मुस्तफा ने किया है। अगर हुसैन ने कोई खुतबा दिया तो हुसैन ने नहीं दिया, मोहम्मद मुस्तफा ने दिया। और अगर हुसैन ने मदीना और मक्का छोड़ा, हिजरत की, तो गोया हुसैन ने नहीं की, मोहम्मद मुस्तफा ने हिजरत की। आमतौर पर मिंबरों पर बयान किया जाता है कि जी हुसैन और मिन्नी, तो हुसैन को तो चूंकि निस्बत जो थी नवासा होने की, तो रसूल ने कह दिया। पैगंबर अकरम यहां रिश्ते निभाने नहीं आए थे, समझो ऐसा ऐलान के नहीं। हमारा नबी यहां रिश्ते निभाने नहीं आया था, हमारा नबी अल्लाह का पैगाम पहुंचाने आया था। और अल्लाह ने भी पैगंबर की बातों को भी और पैगंबर के कामों को भी अपनी तरफ निस्बत दी। इसलिए मैं कहता हूं कि हुसैन उन मिन्नी, रसूल का ये कहना कि हुसैन मुझसे है, कि कभी किसी जमाने में कोई शक ना करे कि हुसैन ने यजीद के मुकाबले में क़याम किया तो ये हुसैन का अमल था, बल्कि उसे समझना चाहिए कि यजीद के मुकाबले में हुसैन का क़याम मुस्तफा का क़याम था। और ये क्यों ना होता, पैगंबर अकरम की सीरत हुसैन इब्न अली के सामने थी। पैगंबर अकरम ने किस तरह हिजरत की है, फर्क इतना है कि पैगंबर मक्का से मदीना गए और हुसैन मदीना से मक्का आए। उस काम को पूरा करने के लिए जो पैगंबर छोड़ कर गए थे, दुरूद भेजिए मोहम्मद अली मोमिनीन आते रहेंगे। आप मेरी तरफ तवज्जो रखिए, जो हजरात मैंने कल भी कहा था, जो कोई मजबूरी नहीं है तो दीवार से टेक लगा कर ना बैठे, मस्जिद से हुसैन में आए और इस इबादत में शरीक हो जाए। सलावत पढ़े मोहम्मद, जिन्हें कोई खास मजबूरी नहीं है ना वो वहां ना बैठे, ये मेरी गुजारिश है। इसलिए कि ये फर्श अज़ा पर बैठना सैयदा के दिल को खुश करने के लिए है। बीबी खुश होती है कि जब मोमिनीन इकट्ठा बैठ कर उसके मजलूम बेटे को याद करते हैं। सलावत पढ़िए मोहम्मद, ये जो कुर्सियों पर हमारे दोस्त और बुजुर्ग बैठे हैं ये अपनी किसी जिस्मानी मजबूरी की वजह से बैठे हैं, वरना इनका भी दिल चाहता है फर्श अज़ा पर बैठे। इसलिए कि फर्श अज़ा पर बैठने का जो रूहानी लुत्फ हासिल होता है वो कहीं और हासिल नहीं हो सकता। मिंबर के करीब भी नज़ूल जो होगा, कबूलियत मिंबर के जितने करीब और ज्यादा करीब है, शाह साहब कह रहे हैं जो थोड़ी देर। ये वो मजलिस नहीं है कि जिसमें आप एडिनबरा के मुमिनीन यहाँ बैठे हैं, याद रखिए कि ये वो मजलिस और मुकद्दस मजलिस है कि जहाँ आसमान से फरिश्ते भी आके शरीक होते हैं। और ये हमारी बात नहीं है, बल्कि हजरत इमाम जाफर सादिक ने फरमाया, इमाम फरमाते हैं कि जब मेरे जद हुसैन की मजलिस कहीं मुनाकिद होती है तो आसमान से फरिश्ते अल्लाह ताला से इजाजत लेते हैं, परवरदिगार हमें इजाजत दे हम इस मजलिस में जाकर शरीक हो जाएं। तो उस वक्त खुदावंद आलम फरमाता है जाओ, जो भी जा सकता है चला जाए, हजारों की तादाद में, लाखों की तादाद में, हम जिनका शुमार नहीं कर सकते हैं उस तादाद में मलाइका आसमान से आकर आपके साथ फर्श अज़ा पर बैठते हैं। और ये इसलिए बैठते हैं कि वो ये जानते हैं कि अगर रजाए इलाही हासिल हो सकती है तो मजलिस हुसैन से हो सकती है। दुरूद पढ़िए मोहम्मद फिर भी जरा बुलंद आवाज से सल्तान।
الانبیاء پہ بلند تر صلوات میں گزشتہ مجالس میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرتا چلا رہا ہوں کہ یہ ہماری مجلس مجلس علم ہے، مجلس ذکر قرآن ہے، مجلس فہم قرآن ہے اور مجلس عزت ہے، مجلس شرافت و صداقت ہے۔ یہاں ہم آ کے سیکھتے ہیں کہ ہمیں کیسے اچھا انسان بننا ہے، حسین نے یہ سکھایا ہے۔ اور یہ مجلس قرآن اتنی عظیم ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں جب ہم تلاوت قرآن پڑھتے ہیں نا، جب تلاوت قرآن کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں نا، تو یہ قرآن پڑھنا ہمارا یہاں تک محدود نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کو تلاوت کتاب اتنی پسند ہے کہ جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ فرشتے کو حکم دیتا ہے، جاؤ اس تلاوت کرنے والے کے پاس بیٹھ جاؤ، اس کی زبان سے جو الفاظ نکل رہے ہیں ان کے معانی کو اس کی لوح دل پر لکھ دو، تاکہ جب یہ باہر چلا جائے تو اس کے دل کی آواز اس کے کانوں تک پہنچ جائے کہ یہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کر چکا۔ صلوات پڑھیے محمد علی محمد۔ میری کوشش ہے اور خواہش بھی ہے کہ ہر مجلس میں آپ کو کچھ ہدیے پیش کر دوں، اور آج ایک اور ہدیہ بھی شروع میں ہی پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ذرا بلند آواز سے صلوات پڑھ دیجیے، پھر بھی بلند آواز سے صلوات پڑھ اللہ نے جتنی کتابیں نازل کی ہیں، جتنے صحیفے نازل کیے ہیں، جتنے انبیاء بھیجے ہیں، یہ کس لیے بھیجے ہیں؟ تاکہ ہم صراط مستقیم پر آ جائیں اور اللہ کے اس سیدھے راستے پر آ جائیں کہ جو اللہ تک ہمیں پہنچا دے۔ اور میں نے آیت کو تلاوت اس لیے کلام دیا کہ اللہ کہتا ہے کہ میرے اچھے نام ہیں، تم میرے ناموں سے مجھے پکارو۔ اس میں پکارنے کا حکم دیا گیا ہے ناموں کے ذریعے سے۔ اور کل عرض کیا تھا کہ چھٹے امام نے فرمایا کہ اللہ کے وہ پاک اور خوبصورت نام ہم محمد والے محمد ہیں۔ تو میں یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں، ان روایتوں کو جب سامنے رکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ جب تم مجھے پکارو تو محمد و آل محمد کے ناموں سے پکارو، اس لیے کہ جب تم ان کے ناموں سے مجھے پکارو گے تو جو کچھ چاہو گے میں تمہیں عطا کروں۔ صلوات پڑھیے محمد۔ جو میں ہدیہ پیش کرنا چاہتا تھا وہ یہ تھا کہ ایک مشہور و معروف شخصیت نے، جس کا نام تو میں یہاں نہیں ہوگا، تھوڑی احتیاط کرتا ہوں غیر معصوم کا نام لینے کے لیے، اور کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ کسی غیر معصوم کا نام نہ لوں، لیکن آپ سمجھ جائیں گے۔ ایک مشہور معروف شخصیت نے یہ کہا تھا کسی وقت میں کہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی، کہا تھا نا، نام آپ نہ دیجیے گا، میں بھی نہیں لینا چاہتا ہوں، آپ سمجھ گئے۔ ایک شخص نے کہا تھا، پتہ نہیں کس جوش میں آ کے کہا، کس سوچ میں آ کے کہا کہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے، اور اب تک ہم بحث کرتے چلے آ رہے ہیں کہ اس نے صحیح نہیں کہا۔ کیوں بھی اس نے صحیح کہا؟ بھئی عدن برا کے مومنین، میں نے آپ سے کہا ہے مجھے آپ سوالوں کے جواب دیا کریں، میں نے آپ سے اور سوال پوچھنا بھی ہے کل والا۔ آپ یہ بتائیے کہ اس کہنے والے نے صحیح کہا تھا کہ اللہ کی کتاب کافی ہے؟ کیا اللہ کی کتاب کافی ہے؟ آپ سب نے کہہ دیا کہ اللہ کی کتاب کافی نہیں ہے، آپ نے اپنے ذہن کے مطابق کہا۔ اب میں ذرا اس کے ذہن کے مطابق آپ کو بتا دوں، آج میں آپ کو یہ ہدیہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اسی لفظ کو دوسرے معنی میں لیا جائے
تو یقیناً اللہ کی کتاب کافی ہے. یقیناً شاہ صاحب یقیناً اللہ کی کتاب کافی ہے. آپ کہیں گے کہ یہ کیا مولانا صاحب فرما رہے ہیں کہ جی سب تو سنتے آئے ہیں کہ اللہ کی کتاب کافی نہیں ہے, اس کے لیے اہل بیت کا ساتھ ہونا ضروری ہے, اللہ کی کتاب کافی نہیں ہے. شیعہ ہر ایک شیعہ جوان بچہ کہتا بھی ہے, وہ بھی کہتا ہے, بوڑھا بھی کہتا ہے, عورتیں بھی کہتی ہیں, جو چھوٹے بچے بھی کہتے ہیں, نہیں نہیں ہمیں اللہ کی کتاب کافی نہیں ہے, اہل بیت کی ضرورت ہے, وہ اس کے ساتھ ہونے چاہیے. مگر آج کی مجلس میں میں آپ کو یہ ہدیہ کر کے جا رہا ہوں کہ دیکھیے اس نے جو کہا اس کے ذہن میں تھا, مگر اس لفظ کا معنی میں اور طریقے سے آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ سپیکر میں یہ رائٹ یہ ضبط بھی ہو رہا ہے اور یہ اس کی آواز کہیں تک جائے گی, جو بھی سنے گا وہ میری بات کو سن لے. اس نے جو کہا وہ اس کی بات ہے, لیکن اس لفظ سے میں یہ کہتا ہوں ہاں اللہ کی کتاب کافی ہے اہل بیت کو سمجھنے کے لیے. اللہ کی کتاب کافی ہے انہیں سمجھنے کے لیے کہ جن کے گھر میں قرآن اترا, اور قرآن کو تو کئی آیتوں میں اللہ نے فرمایا ہے کہ میں نے اے میرے حبیب تیرے دل پر اتارا. قلب مصطفیٰ ہے ظرف قرآن, دل کی بات تو وہی جانتا ہے نا کہ جس کا دل ہے. اب پیغمبر ہی جانتے ہیں کہ دل پہ کیا اترا ہے. کل بھی عرض کیا تھا کہ پیغمبر کو کانوں سے نہیں سنایا گیا, آیتیں قرآن کی پیغمبر کے کانوں تک نہیں آئی ہیں, دل پر آئی ہیں. عجیب بات ہے کہ ایک ہستی وہ بھی ہے جو کہتی ہے کہ کن تو ارا نور النبوت و آشمو ریح رسالت, منبر سلونی پر بیٹھ کر ابو طالب کا لال یہ کہتا ہے کہ جو ہی وحی آتی تھی میں وحی کے نور کو اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتا تھا. و آشمو ریح رسالت, اور رسالت کی خوشبو سونگا کرتا تھا. میں کہتا ہوں یا علی کوئی تو اور ہوتا یہ کہہ دیتا کہ میں دیکھتا بھی تھا سونگتا بھی تھا, مگر علی کا جواب آئے گا ہاں وہی کہہ سکتا ہے جس کے بارے میں رسول کہے یہ اس سے ہے میں اس سے. اور ہم اپنے عقیدے کے مطابق کوئی منصب, خاص طور پر منصب ولایت محدود نہیں رکھتے ہیں مولا کائنات کے ساتھ. پیغمبر نے فرمایا من کنت مولاہ فعلی مولاہ, جس جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا. اب ظاہر کہ پیغمبر نے فرمایا نا کہ جس جس کا میں مولا ہوں, اب وہ جو بیٹھے ہوئے تھے سامنے انہی کے لیے تو نہیں کہا تھا نا, قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے کہا کہ جس جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. اس میں مرد بھی شامل تھے, عورتیں بھی شامل تھیں, پیغمبر کی ازواج مطہرات بھی شامل تھیں, پیغمبر کے اصحاب بھی شامل تھے, اور اس کے بعد میں آنے والی نسلیں بھی شامل تھیں. جس جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. کیا یہ ولایت اور مولایت وجود علی تک محدود ہو گئی؟ ایسی بات نہیں ہے, بلکہ پیغمبر یہ کہنا چاہتے تھے اپنے اس بیان میں کہ جس جس کا میں مولا ہوں اس کا وہ مولا ہے کہ جو مولایت کے مصداق پر پورا اترتا ہے, وہ اپنے زمانے کا محمد علی ہو یا اپنے زمانے کا محمد حسن ہو یا اپنے زمانے کا محمد حسین ہو یا اپنے زمانے کا محمد سجاد ہو یا اپنے زمانے کا محمد باقر ہو یا اپنے زمانے کا محمد جعفر صادق ہو یا اپنے زمانے کا وہ
منتظر ہو کہ جو قیامت تک آنے والی نسلیں اس کا انتظار کرتی رہیں گی. یہ سب وہ ہیں کہ جن کا میں مولا ہوں, یہ بھی سب اس کے مولا ہیں. اور یہ مولائیت در حقیقت اللہ کا وہ عطا کردہ منصب ہے عزیزوں, جو دنیا میں آ کر کسی کو حاصل نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ اللہ عطا نہ کر. اور غدیر کے میدان میں تو آپ نے سنائی ہے, سنتے رہتے ہیں کہ کسی صاحب نے بڑے جذبے اور جلدی جلدی آگے بڑھ کر مولا کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے کہا, یا علی انت اصبحت مولایا و مولا کل مؤمن و مؤمنات, یا علی تجھے مبارک ہو, آج مولا آئیت تجھے مل گئی ہے, آج تو میرا بھی مولا بن گیا ہے اور ہر مومن و مومنہ کا مولا بھی بن گیا ہے. میں کہتا ہوں کاش اسے یہی مبارکبادی کا لفظ ہی یاد رہتا تو کبھی بھی علی کی اس مسند پر نہ بیٹھتا جس مسند پر رسول بیٹھ چکے تھے. ہم کسی کو ذاتی شخصیت کی بنیاد پر نہ اسے مانتے ہیں اور نہ ہی کسی شخصیت کی بنیاد پر اس کا انکار کرتے ہیں. ہم کردار کی بنیاد پر, ایمان کی بنیاد پر, اعتقاد کی بنیاد پر. عمل کیا ہے عزیزو؟ عمل ایک بلڈنگ ہے اور عقیدہ اس کی فاؤنڈیشن ہے. فاؤنڈیشن ہی خراب ہو تو کیا بلڈنگ باقی رہ سکتی ہے؟ میں نے گزشتہ مجلس میں اشارہ کیا تھا کہ نماز عمل ہے, روزہ عمل ہے, حج عمل ہے, تلاوت قرآن عمل ہے, ہر نیک کام عمل ہے, مگر اس نیک کام کی بنیاد اور فاؤنڈیشن عقیدہ ہے. اگر عقیدہ صحیح ہے تو عمل بھی صحیح, عقیدہ غلط تو عمل بھی غلط. تو یہی وجہ ہے نا, آپ نے جب سنا ہے نا کہ مسجد میں ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا, پیغمبر اکرم نے بلایا اور وہ جلدی جلدی نماز پڑھنے لگا, رکوع کی اور سجدے کیے اور جلدی جلدی نماز سے فارغ ہو کر آیا, یا رسول اللہ فرمائیے آپ نے مجھے بلایا تھا. حضور نے فرمایا جب تجھے بلایا تھا اس وقت کیوں نہیں آیا؟ اس نے کہا یا رسول اللہ میں تو نماز پڑھ رہا تھا, آپ نے یہ حکم دیا ہے کہ نماز پڑھتے وقت ادھر ادھر نہ دیکھا کرو. اب جو ادھر ادھر دیکھتے ہیں وہ سمجھیں کہ رسول کیا کہنا چاہتے تھے, کہ بھائی نماز پڑھتے وقت اپنی نماز کو کسی اور کام کے لیے مت توڑو. پیغمبر نے فرمایا کہ نماز کا تجھے حکم کس نے دیا تھا؟ آپ نے دیا تھا. تو فرمایا کہ یہ بلایا کس نے تھا؟ آپ نے بلایا ہے. تو پیغمبر فرماتے ہیں یاد رکھ, جب پیغمبر ہو کر میں بلاؤں گا تم جس حال میں بھی ہو تمہیں آنا پڑے گا. اطاعت اس کا نام, بندگی اس کا نام. اطاعت اس کا نام نہیں ہے کہ جو رسول نے کہا نماز پڑھ لو تو جاؤ نماز پڑھ لو اور رسول بلائے تو مت آؤ. اطاعت رسول ہے حقیقت میں عبادت خدا. میرے جملے جو میں نے آپ کو گزشتہ مجلسوں میں پیش کیے ہیں پھر دوہرا دیتا ہوں کہ یہ ہماری مجلس عبادت ہے, عبادت. اور ہمارے بہت بڑے مرجع تقلید گزرے ہیں قم میں, آیت اللہ سید شہاب الدین مراشی نجفی, جس زمانے میں میں قم میں پڑھتا تھا وہ اس زمانے میں موجود تھے. اب ان کا انتقال ہو گیا ہے, خدا انہیں رحمت فرمائے. ایک دفعہ ان کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے, وہ واحد مرجع ہیں کہ جنہوں نے اپنے گھر میں ایک امام باڑا بنوایا ہوا تھا. وہ ہر روز مجلس کرتے تھے. ایک دفعہ ہمیں ان کے اندر گھر جانے کا شرف حاصل ہوا, ہم اندر گئے ان کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے تو وہ گفتگو کے دوران فضائل اہل بیت سنایا کرتے تھے. ایک دم جب ہم پہنچے تو آغا تشریف رکھتے تھے تو کہنے لگے آپ بیٹھو میں ابھی آتا ہوں. ہم طالب علم تھے, ہم بیٹھ گئے. تھوڑی دیر کے بعد آغا تشریف لائے, ہم کھڑے ہوئے بیٹھ گئے.
تو انہوں نے اس وقت پہلی حدیث جو سنائی ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجا، فرمانے لگے کہ پیغمبر اکرم کا ارشاد ہے کہ حسین چراغ ہدایت ہے اور نجات کا سفینہ ہے، نجات کی کشتی ہے. یہ فرما کر کہنے لگے کہ آپ لوگ حیران تو نہیں ہوں گے کہ میں اٹھ کے چلا گیا تھا، آپ آیا اور میں اٹھ کے چلا گیا. ظاہر ہم طالب علم تھے، شاگرد تھے، ہم ادب سے خاموش رہے. تو فرمانے لگے کہ اچھا میں تمہیں بتاتا ہوں میں کیوں گیا. میرا یہ عقیدہ ہے، وہ فرماتا، چونکہ تم آئے تھے اور میں نے تمہیں ذکر حسین سنانا تھا. اللہ اکبر. آیت اللہ مراشی نجفی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تم چونکہ میرے پاس آئے تھے تاکہ میں تمہیں فضیلت اہل بیت سناؤں، تو میں اٹھ کر اس لیے گیا تاکہ پہلے وضو کر کے آؤں پھر علی کا نام لوں. اور انہوں نے فرمایا کہ یاد رکھو تم یہاں طالب علم ہو، جب تم یہاں سے فارغ ہو کر جاؤ اور جہاں بھی جاؤ، جو جس علاقے سے تعلق رکھتا ہے، جس خطے سے تعلق رکھتا ہے، جس زبان سے تعلق رکھتا ہے، جہاں بھی جاؤ یاد رکھو مومنین سے کہنا جب بھی مطہرین کا، معصومین کا ذکر کرنے بیٹھو تو وضو کے ساتھ آیا کرو، اس لیے کہ یہ عبادت ہے اور عبادت کے لیے وضو ضروری ہے. میں نے کہا آغا ہم تو وضو کر کے آئے تھے. فرمانے لگے کہ سننے والے کا وضو کافی نہیں ہے، بیان کرنے والے کا وضو بھی ہونا چاہیے. صلوات پڑھ دیجئے محمد. انہی کے حکم پر عمل کرتے ہوئے، البتہ میرے والد گرامی بھی اسی پر عمل پیرا تھے، وہ ہمیں گھر میں جو تربیت ہوتی ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے. میں کہتا ہوں کہ آپ حضرات اپنے بچوں کی جو تربیت کریں وہ ایسی کریں جیسے علی و فاطمہ نے کی ہے، جیسے مصطفیٰ اور خدیجہ سلام اللہ علیہ نے کی. وہ خدیجہ کہ جس کے بطن مبارک سے فاطمۃ الزہرا پیدا ہوئی. میں شاید کہیں آپ کو کسی وقت سنا چکا ہوں گا، پھر دہرانا چاہتا ہوں. ہمارے رسم و رواج کچھ اور ہیں، اور جو اہل بیت کے رسم و رواج تھے وہ کچھ اور تھے، ان کی ثقافت، ان کا کلچر ہی کچھ اور تھا. ہمیں اپنے گھروں میں ان کا کلچر رائج کرنا چاہیے. ان کی ثقافت اور کلچر کو اگر ہم اپنے گھروں میں رائج کر دیں تو میں یہاں ممبر پر قسم کھا کے کہتا ہوں آپ کے گھروں سے کوئی بچہ گمراہ نہیں ہوگا. جب مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سیدت النساء العالمین فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کی شادی ہوئی، تو پہلی رات گزرنے کے بعد صبح سویرے دونوں سید اور سیدہ دونوں آئے حضور کی خدمت میں. توجہ ہے صاحبان کے، آئے دونوں حضور کی خدمت میں سلام عرض کر کے دو زانو ہو کر بیٹھے. اب دیکھیے یہ ثقافت، یہ کلچر دیکھیے ذرا، اس کا تصور بھی ہمارے ہاں نہیں ہے تصور، کیونکہ ہم لوگ ایک مخصوص زاویے سے دیکھتے ہیں اس شادی کے بندھن کو اولاد پیدا کرنے کے لیے. مگر کیا ہوا، پیغمبر اسلام نے سوال کیا یا علی، یہ بھی آج کی مجلس کا ہدیہ آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں، ثقافت و کلچر کے حوالے سے گھروں میں اس کلچر کو رائج کیجیے. عزیزو یا علی کیف وجدت فاطمہ، یا علی تم نے فاطمہ کو کیسا پایا،
فاطمہ، تم نے فاطمہ کو کیسا پایا؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں، قسم دے کر پوچھتا ہوں، کوئی باپ ہمارے کلچر میں اپنے داماد سے پہلے رات گزارنے کے بعد یہ پوچھتا ہے؟ کیونکہ اس کا مزاج کچھ اور ہے. مگر مزاج مصطفیٰ کیا تھا؟ یا علی کیف وجدت فاطمہ، یا علی تم نے فاطمہ کو کیسا پایا؟ اب میں یہاں کہا کرتا ہوں کہ اگر جواب، اگر سوال کرنے والا مصطفیٰ تھا تو جواب دینے والا بھی مرتضیٰ تھا. زانوئے ادب طے کر کے جھکا کے بیٹھتے ہیں، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، آپ نے مجھ سے سوال کیا ہے کہ تم نے فاطمہ کو کیسا پایا؟ میں عرض کرتا ہوں، وجدتھا خیر عون فی طاعت اللہ. کاش کوئی عرب ہوتا وہ سمجھتا میں کیا کہنا چاہتا ہوں. ترجمہ کیے دیتا ہوں، یا رسول اللہ، اللہ کے رسول، میں علی نے، مجھ علی نے فاطمہ کو اپنے لیے اللہ کی اطاعت میں بہترین مددگار پایا. میں نے فاطمہ کو اللہ کی اطاعت میں اپنا، جو علی انبیاء کا مددگار تھا، آج کہتا ہے میں نے فاطمہ کو اپنا بہترین مددگار پایا اللہ کی اطاعت میں. تو میں کہا کرتا ہوں کہ جب اللہ کی اطاعت میں فاطمہ علی کی مددگار ہوگی تو اولاد حسن حسین نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگا؟ وہ کلچر، وہ ثقافت کے جو ہمیں اہل بیت نے دی ہے عزیزوں، وہ ثقافت الہیہ ہے، وہ خدائی ثقافت ہے، خدائی کلچر ہے. انہوں نے اپنی طرف سے کچھ نہیں بیان کیا، اس لیے کہ تھے ہی اس سرچشمہ وحی سے علم حاصل کرنے والے کہ جس کے متعلق قرآن نے کہہ دیا ہے کہ یہ اس وقت تک بولتا نہیں جب تک وحی نہ آ جائے. لوگ عجیب ہیں، کہتے ہیں جی یہ فلاں بات تو رسول نے بشر ہونے کے ناطے کہی، اس بنیاد پر کہی، اور فلاں بات رسول ہونے کے ناطے کہی، یہ بات تو رسول ہونے کی بنیاد پر کہی، اور یہ بات انسان بشر ہونے کے، عام بشر ہونے کے ناطے کہی. کس قدر غلط عقیدہ ہے یہ! ان لوگوں کا عقیدہ ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید رسول 40 سال کے بعد رسول بنا، مگر رسول کہتا ہے کنت نبیاً و آدم و بین الماء والتین، میں تو اس وقت نبی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان میں تھا. اور پھر یہی بات اس نے بھی کی کہ جو ممبر پر بیٹھ کر کہتا تھا جو چاہو پوچھو، اس نے کہا کنت ولیاً و آدم و بین الماء والتین، مجھے ولایت دنیا میں آ کے نہیں ملی، اس وقت ولی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان میں تھے. منصب الہی ملتا ہے دنیا میں آنے سے پہلے، اظہار ہوتا ہے دنیا میں آنے کے بعد. یہ غدیر میں پیغمبر نے علی کو ولی نہیں بنایا، پیغمبر نے علی کے ولی ہونے کا اعلان کیا. اس تو ان دونوں باتوں میں فرق ہے، بنانا اور بتانا، بنانا اور اعلان کرنا. یا ایھا الرسول بلغ، یہ نہیں کہا کہ بناؤ، کہا پہنچا دو، بیان کر دو، اعلان کر دو. ولایت علی کا اعلان کیا پیغمبر نے غدیر میں، اور وہ اعلان اتنا وسیع تھا کہ آج تک ہمارے وقت کے امام بھی ولی اللہ ہیں. آج حکومت اس کی ہے، اس معصوم امام کی حکومت ہے کہ جو ہماری ان گناہگار آنکھوں سے پوشیدہ ہے. وہ ہیں، وہ ہمیں دیکھتے ہیں، ہم انہیں نہیں دیکھتے. ایک صاحب سے میری گفتگو ہو رہی تھی، کہنے لگے جی یہ آپ عقیدہ جو رکھتے ہیں کہ امام دیکھتا ہے اور آپ نہیں دیکھتے، آپ کا
یہ عقیدہ کس بنیاد پر ہے؟ کیا وہ ہوں اور نظر نہ آئے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو خدا کی صفت ہے. توجہ ہے صاحب بھائی، یہ تو خدا کی صفت ہے کہ ہے اور نظر نہیں آتا، اور آپ کہتے ہیں کہ امام ہے اور نظر نہیں آتا، وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم نہیں دیکھتے. میں نے اس سے کہا کہ بات یہ ہے کہ ہم کوئی عقیدہ قرآن کے بغیر نہیں رکھتے. یہ بتائیے کہ یہ جو ہمارے امام ہیں جنہیں ہم مانتے ہیں، یہ کس کے جانشین ہیں؟ کہنے لگا کہ یہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں نے کہا پیغمبر زندہ ہے یا مر گئے ہیں؟ کہنے کے لیے استغفراللہ، جو پیغمبر کو مردہ کہے وہ مضمون ہے، پیغمبر تو زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہیں گے، ہماری آنکھوں سے چلے گئے ہیں دور، تو کیا ہوا، وہ زندہ ہے. میں نے کہا بڑے عجیب عقیدے کے آپ لوگ ہیں بھائی، یہ پیغمبر کو تو کہتے ہیں کہ زندہ ہے، نظر نہیں آتے، جو ان کا جانشین ہے کہتے ہیں وہ کیوں نظر نہیں آتا. میں نے کہا جس معیار پر پیغمبر زندہ ہے، ہمارے وقت کا امام بھی زندہ ہے. میں نے کہا بڑی عجیب بات ہے بھائی، عقیدہ آپ ذرا قرآن کے مطابق رکھو. یہ بتاؤ کیا یہ جو دو بیٹھے ہیں نا ادھر ادھر، یہ فرشتے لکھنے والے؟ کیوں بھی آپ مانتے ہیں نا یہ لکھنے والے فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگر کہیں آپ کوئی عمل کریں تو یہ آپ کے نام اعمال میں لکھتے کرے جاتے ہیں، یہ اچھا عمل کر رہا ہے، یہ برا عمل کر رہا ہے. اس لیے کہا گیا ہے کہ آپ خلوت اور جلوت کو ایک جیسا سمجھ کر زندگی گزاریں، اس لیے کہ یہ دو لوگ، یہ دو فرشتے کیمرے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ کیمرے تو ابھی آئے ہیں نا کہ جو ریکارڈ کر کے پتہ نہیں کئی سالوں پہلے اور پھر کئی سالوں بعد تک ریکارڈ محفوظ رکھتے ہیں نا، مگر اللہ نے پہلے سے بتا دیا کہ تم بعد میں سائنس کے ذریعے کیمرے ایجاد کرو گے، میں نے کچھ کیمرے یہاں دو رکھ کر تمہیں پیدا کیا، یہ تمہاری تصویریں بناتے ہیں، تم قیامت کے دن انکار نہیں کر پاؤ گے. جیسے اب میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں اور یہ شبیر صاحب ریکارڈ کر رہے ہیں، اور کل کو میں یہ کہوں گی میں نے تو یہ بات نہیں کی، وہ کہیں گے یہ کیسی بات، آپ نے کہا تھا. میں نے کہا نہیں، میں نے نہیں کہا، اب میں لاکھ گواہ پیش کرتا رہا ہوں بھائی، آپ بتائیے. میں نے کہا چلیے کوئی بات نہیں، یہ شاہ صاحب اور کوئی بھائی میرے ساتھ میری حمایت میں، چلیے کوئی بات نہیں، مولانا صاحب کہہ رہے ہیں. نہیں نہیں انہوں نے کہا یہ نہیں کہا ہوگا، میرے احترام میں یہ کہہ بھی دیں. لیکن جب وہ منظر اور وہ وقت آ جائے کہ جب یہ شبیر حسین صاحب کیمرہ لے کر سب کے سامنے سکرین پر دکھا دے میں یہ کہہ رہا ہوں، تو اس وقت میں انکار نہیں کر پاؤں گا نا، میں کہوں گا جی ٹھیک ہے میں مانتا ہوں، کیونکہ اگر میں انکار کروں تو پھر میں سچا نہیں رہوں گا، اور جب سچا نہیں رہوں گا تو صادقین کا پیروکار کیسے کہلاؤں گا؟ میں سچا رہنا چاہتا ہوں، سچوں کا پیروکار ہوں، لہٰذا میں کہوں گا جی اب تو میں مان جاؤں. اس لیے قیامت کے دن یہ دونوں فرشتے، یہ کیمرے جو اللہ نے فٹ کر دیے ہیں، یہ الیکٹریسٹی کے محتاج بھی نہیں ہیں، یہ ان کی وائریں جو ہیں وہ اللہ سے ملی ہوئی ہیں، ہر وقت آن ہے، آن رہتے ہیں. آپ کتنے لوگ آتے ہیں ہمارے پاس جی قبلہ ہم نے وہ خواب میں یہ دیکھا اور وہ دیکھا، فلاں کیا وہ کیا. میں نے ایک روایت میں امام جعفر صادق علیہ السلام کا بیان کیا، امام فرماتے ہیں کہ معصوم کا خواب حجت ہوتا ہے، غیر معصوم کا خواب حجت نہیں ہوتا. آپ دیکھتے رہے، یہ خیالات ہیں، دن بھر ہزار چیزیں ذہن میں آتی ہیں، رات کو تفیل بن کے سامنے آ جاتا. وہ جی مجھے وہ یہ کہہ رہا تھا، وہ مجھے وہ کہہ رہا تھا، وہ مجھے یہ ڈرا رہا تھا، وہ مجھے مار رہا تھا، وہ مجھے یہ کر رہا تھا. وہ خواب کی تعبیریں پوچھنے آتے ہیں بھائی، خواب کی تعبیریں غیر معصوم کے خواب خیالات ہیں،
خواب تو ہوتے ہیں معصوم کے. آپ قرآن پڑھ کے دیکھیں کہ ایک معصوم نے کہا کہ انی ارا فی المنام انی اذبح، اے بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. تو بیٹے نے کہا یا ابت فعل ما تؤمر، اے بابا جو آپ کو حکم دیا گیا ہے اس پر عمل کرو. اب باپ بھی معصوم بیٹا بھی معصوم، دونوں جانتے ہیں کہ ان کا خواب خیال نہیں ہوتا، امر الہی ہوتا. اور ہم جو ہیں وہ خوابوں کی دنیا میں رہتے ہوئے کبھی کسی کے ساتھ دوستیاں کر لیتے ہیں، کبھی کسی کے ساتھ دشمنی کر لیتے ہیں. آج بھی ایک فون مجھے آیا اور کہنے لگے جی ہمیں خواب کی تعبیر بتائیے. میں نے کہا آپ کل مجھے فون کیجیے، میں کل بتاؤں گا. کہنے لگے نہیں مجھے آج ہی بتائیے، میں بہت پریشان ہوں، میں نے خواب دیکھا ہے، یہ ہے وہ ہے. اور وہ خواب اتنا ڈراؤنا انہوں نے مجھے سنایا کہ میں خود بھی ڈر گیا. پتا نہیں وہ خود کیسے سو سکے ہوں گے. وہ صاحب کہنے لگے جی میں تو بہت ڈرا ہوا ہوں. میں نے کہا بھائی بس یہ اپنے گریبان میں جھانک کے یہ کہہ دو کہ میں معصوم نہیں ہوں، میرا خواب خیال ہو سکتا. ہم مذہب اہل بیت جس عقیدے کے قائل ہیں اس میں ہر بات کی دلیل ہونی چاہیے. اور جو میں نے آیت پڑھی کہ اللہ کہتا ہے میرے اچھے نام ہیں تم مجھے اس ناموں سے پکارو، وہ نام بھی وہی ہیں کہ جنہیں دیکھ کر اللہ دکھائی دیتا. اللہ دکھائی نہیں دیتا، جلوہ الہی دکھائی دیتا. یہ علی کو عین اللہ ہم کیوں کہتے ہیں؟ اللہ کی آنکھ. ہم اپنی آنکھوں سے جو کچھ دیکھتے ہیں وہ محدود ہے. ابھی ہم جو یہاں اس حال میں بیٹھے ہوئے ہیں اس حال کے اندر کی چیزیں دیکھ رہے ہیں، باہر کی چیزوں کا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے باہر کیا ہو رہا ہے. مگر اللہ کی آنکھ وہ ہے، وہ جیسے اندر دیکھتی ہے ویسے ہی باہر دیکھتی ہے. اسی لیے جب بھی کسی نے سوال کیا تو میرے مولا نے یہی جواب دیا کہ دیکھو جو کچھ تم پوچھنا چاہتے ہو اگر چاہو تو میں تیرا سوال بھی بتاؤں اور تیرا جواب بھی بتا دوں. یہ اس لیے تھا کہ میں نے تیرے دل پہ لکھے ہوئے لفظوں کو پڑھ لیا ہے، کوئی اور نہیں جانتا. علی اللہ کی آنکھ ہے، وہ ہر چیز کو دیکھتا. اور حسین اسی عین اللہ کا بیٹا. آپ خطبے پڑھیں عزیزوں، میں آپ سے یہ کہتا ہوں دو چیزیں ضرور پڑھیے، قرآن مجید اور دوسرا نہج البلاغہ. میرے مولا کے وہ خطبے ہیں جن میں میرے مولا نے اپنے رب کی پہچان کروائی. ایک شخص نے آ کے مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، مولا یہ فرمائیے کہ وہی سوال کئی دفعہ ہوا اور ہر ایک کو مولا نے مختلف جواب دیا. اسے کہتے ہیں علم. علم ایسا نہیں ہے کہ اگر مجھے کچھ پتہ نہ ہو تو میں کتاب اٹھا کے دیکھوں اور بتا دوں. علم وہ ہے کہ جو جب بھی جہاں بھی جس نے بھی علی سے سوال کیا، علی نے سوچے اور غور کرنے کی مہلت کے بغیر فوراً جواب دے دیا. اس لیے ایک اسی صاحب نے جس کا میں آپ کی طرف اشارہ کر چکا ہوں، آپ کے سامنے جس کا اشارہ کر چکا ہوں، اس نے یہ کہا تھا کہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے. اسی نے کہا یا علی کیا بات ہے، میں دیکھتا ہوں آپ کی محفل میں بیٹھتا ہوں، جب بھی کوئی سوال کرتا ہے آپ فوراً جواب دے دیتے ہیں، سوچتے نہیں ہیں. ہمیں تو سوچنا پڑتا ہے اور کبھی جواب بھی ذہن میں نہیں آتا، آپ تو فوراً جواب دے دیتے ہیں. توجہ ہے صاحبان کے نہیں، سننا چاہیں گے مولا کا جواب. وہ کہتا ہے کہ آپ سے جس نے جب بھی کوئی بات پوچھی آپ نے فوراً جواب دے دیا، سوچنے کا انتظار نہیں کروایا اسے. امام مسکرا کے فرماتے ہیں آخر باب مدینہ تو علم تھے نا،
مسکرا کے فرماتے ہیں یہ تیرے ہاتھ کی کتنی میرے ہاتھ کی کتنی انگلیاں ہیں. فوراً اس نے کہا پانچ. امام نے کہا کہ تم نے پھر سوچا کیوں نہیں, تم نے فوراً کیوں بتا دیا ہے یہ پانچ ہے. وہ کہتا ہے یہ علی پہ نظر آ رہی ہیں, اب میں سوچتا کیوں, سوچنے کا ٹائم میں کیوں ضائع کرتا, یہ تو نظر آ رہی ہیں. تو آپ کے مولا نے ارشاد فرمایا کہ تو نے اگر یہ میرے ہاتھ کی پانچ انگلیاں دیکھ کر فوراً بتایا ہے یہ پانچ ہے اور یہ سوچا نہیں, نہ سوچنے کی ضرورت ہے. مجھ علی ابن ابی طالب کے سامنے پوری کائنات ان پانچ انگلیوں کی طرح سامنے جس طرح سے تو نے ان پانچ انگلیوں کو دیکھ کر پانچ کہہ دیا, میں بھی سوچتا نہیں ہوں اس لیے کہ اللہ نے مجھے وہ رسول کے ذریعے وہ علم عطا فرمایا. یہ یاد رکھیے مولا کائنات کی پہچان یہ ہے کہ وہ شاگرد ہے مصطفیٰ کا. ایک جملہ ہدیہ کر کے پھر اپنے بیان کو سمیٹتا ہوں. یہ ہدیے میرے یاد رکھیے گا, زندگی میں معلوم نہیں پھر کب ملاقات ہو, مگر اس عشرہ میں جو میں آپ کو ہدیہ دے کر جا رہا ہوں یہ یاد رکھیے گا. مولا کائنات ممبر پر چڑھ کر سب کے سامنے کہتے ہیں انا عبد من عبید محمد, لوگوں مجھے پہچانو میں ابو طالب کا بیٹا ہوں, میں محمد کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. میں سوچتا رہتا ہوں جب غلام اتنا ہے تو آقا کتنا عظیم ہے. اب وہ ہدیہ جو عرض کرنا چاہتا تھا وہ یہ تھا کہ جس طرح سے کسی بھی چیز کی کوئی دلیل ہوتی ہے نا, پیغمبر کو ان پڑھ کہا گیا, جائز ہے ان پڑھ, کسی سے پڑھا ہوا تو ہے نہیں, بھی کس سے پڑھا ہے بتاؤ, عرب میں کس سے پڑھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دیکھا بھائی یہ تو یہاں جو استاد پڑھانے والے ہیں ان میں سے تو کسی سے یہ نہیں پڑھا ہے, تو ان پڑھ ہے نا. تو کہنے لگے کہ یہ ان پڑھ. میں کہتا ہوں کہ پیغمبر کے بیانات کو چھوڑیں, قرآن کی آیتوں کو چھوڑیں, اپنی عقلی دلیلوں کو چھوڑیں, غور و فکر کرنے کو چھوڑیں, صحابیوں کے بیانوں کو چھوڑیں, روایتوں اور حدیثوں کو چھوڑیں, کتابوں کو چھوڑیں, تفسیروں کو چھوڑیں, بس ایک جملہ میں کہتا ہوں, پیغمبر کے عالم ہونے کی سب سے بڑی دلیل وجود علی ابن ابی طالب. میرے نبی کا علم کیسے ثابت ہو, ضرورت نہیں ہے کہ نبی نے کیا کہا, بس یہ دیکھو اس کے شاگرد نے کیا کہا ہے. اور کتنا عرصہ گزر چکا ہے عزیز و ناظر, بلاغا آپ کے سامنے ہے, یہ سید رضی نے کب لکھی تھی, کب جمع کیا تھا خطبات امیر کو. آج تک بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, جس طرح سے قرآن مجید کا کوئی جواب نہیں لا سکا, آج تک کوئی نہج البلاغہ جیسی کتاب پیش نہیں کر سکا, اس لیے نہیں کر سکا. وہ کیسے کرتا, یہ تو کتاب اور بیان بھی اس کا ہے جسے رسول اللہ نے جواب دہن دے دے کر ایسا علم عطا کیا ہے کہ علی کہتے ہیں زکانی زکانی رسول اللہ ہے. مجھے رسول اللہ نے علم ایسے دیا جیسے پرندہ اپنے بچے کی چونچ میں غذا ڈالتا ہے. مولا کی ذات پر ایک دفعہ پھر بھی صلوات پڑھ لیں. اور
مجھے قسم ہے اس ذات واحد کی، اگر علی سے ہم محبت کرتے ہیں، ولایت کا اقرار و اعلان کرتے ہیں، تو اس لیے کرتے ہیں کہ علی اس قابل ہے کہ اس کا اعلان ولایت کیا جائے. میں کبھی کبھی جب سفر کرتا ہوں، اب وہ گاڑی میں ہوں یا جہاز میں ہوں، جہاں بھی کچھ وقت ملتا ہے تو اور ویسے بھی میں کاغذ قلم اس لیے ہمیشہ ساتھ رکھتا ہوں کہ رسول اللہ مانگتے مانگتے چلے گئے. صلوات پڑھ لیجئے محمد صلی اللہ. تو میں بھی راستے میں کچھ لکھتا رہتا ہوں. ویسے تو اللہ نے توفیق عطا فرمائی ہے کہ میں عربی، اردو، فارسی اور باقی جو مجھے زبانیں تھوڑی بہت آتی ہیں، میں ان میں کتابیں لکھتا رہتا ہوں. 200 سے زیادہ کتابیں میری چھپ چکی ہیں. اور مجھے ایک دم خیال ذہن میں آیا، وہ بھی میرے والد صاحب مرحوم نے مجھے یہ تعلیم دیتے ہوئے فرمایا کہ بیٹے یہ کتاب پڑھو. میں نے اس کتاب کو کھولا، اس کا نام تھا دیوان علی، مولا کائنات امیر المومنین کے اشعار ہیں، دیوان ہے پورا. ہم عام طور پر کہتے ہیں یہ شاعر جو ہے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. بھائی علی تو اتنے بڑے شاعر تھے کہ آج ہمارے درسوں میں علی کا دیوان پڑھایا جاتا ہے. بس یہ ہے کہ شعر کیا ہوں یہ دیکھنا پڑتا ہے. کوئی خدا نہ خواستہ اپنے گندے ذہن سے فلمی گانے نہ لکھنا شروع کر دے. حمد لکھیں، نعت لکھیں، قصیدہ لکھیں، مرثیہ لکھیں، رباعی لکھیں، قطعات لکھیں، نوحے لکھیں، اپنی پاکیزہ فکر کو پاکیزہ جگہوں پر استعمال کریں. تو میں راستے میں یہ لکھتا رہتا ہوں، شعر لکھتا رہتا ہوں، سنت علی پر عمل کرتے ہوئے. صلوات پڑھ دیں ذرا. شیر کچھ مجھے یاد آ رہے ہیں، آپ کو سنا دوں. علی علی ہے ہر ایک کام میں، علی ہے علی صفات و ذات میں اور نام میں، علی ہے علی اصول دین کے پیغام میں، علی ہے علی. علی ملے تو در مصطفیٰ بھی ملتا ہے، علی کے در پہ جھکے تو خدا بھی ملتا ہے. اصول دین کے پیغام میں، علی ہے علی صفات و ذات میں اور نام میں، علی ہے علی شراب حق کے ہر ایک جام میں، علی ہے علی. علی ملے تو در مصطفیٰ بھی ملتا ہے، علی کے در پہ جھکیں تو خدا بھی ملتا ہے. ہم اس علی کو مولا مانتے ہیں کہ جس کے پاس آئیں تو خدا سے ملاقات ہو جائے. علی خدا نہیں ہے، علی رب نہیں ہے، علی خالق نہیں ہے، مگر خالق کا وہ نمائندہ ہے کہ اسے دیکھ کر خدا نظر آ جاتا ہے. علی وہ اسم اعظم ہے، اسم کی بحث ہو رہی تھی نا. علی وہ نام ہے، علی وہ اسم اعظم ہے کہ جب زبان پہ آتا ہے تو مجھے وہی اپنے استاد سید محمد نجفی کی یہ بات یاد آتی ہے. وہ یہ فرمایا کرتے تھے ہمیں کلاس میں، وہ یہ بار بار فرمایا کرتے تھے کہ جب بھی مجلس پڑھنے جاؤ، جب بھی تقریر کرنے جاؤ، مومنین سے کہا کرو کہ اتنے نعرے لگاتے ہو، یا علی یا علی کہتے ہو، یا علی یا علی کہتے ہو، جب یا علی کہو تو تمہیں باوضو ہونا چاہیے. اس لیے کہ ذکر علی عبادت، علی کا ذکر عبادت ہے، اور عبادت بغیر طہارت کے ہو نہیں سکتی ہے. درود بھیجئے محمد والا.
میں نے دو چیزیں آپ کی خدمت میں ابھی تک عرض کی ہیں. ایک تو مجلس حسین میں جب آئے عبادت سمجھ کر اور وضو کر کے آیا کر. یہ وہ پاکیزہ مقام ہے کہ جہاں پاک ہستیاں آتی ہیں, ملائکہ آتے ہیں, انبیاء آتے ہیں, اہل بیت آتے ہیں, آپ تنہا نہیں بیٹھے ہوئے, وضو کر کے آیا کر. اور دوسرا جب آپ یہ نعرے لگاتے ہیں نا یا علی کے, یہ سب ذہن میں رکھیں کہ آپ کی زبان پر جو لفظ آیا ہے اس کا ذکر بھی رسول نے عبادت قرار دیا. اپنی زبان کو ہمیشہ پاک رکھیں, اس زبان سے جھوٹ مت بولیں. کچھ بھی ہو جائے, نقصان اٹھانا پڑے تو اٹھانا پڑے, جس زبان سے علی کہا ہے اس زبان سے جھوٹ نہیں ہو سکتا ہے. معلوم نہیں میری یہ بات کڑوی لگی آپ کو. اس سلسلہ بیان کے دوسرے حصے کو انشاءاللہ کل عرض کروں گا, مگر یہ مجلسیں آپ کو جو بغیر کسی محنت کے ملی ہیں اس پر آل محمد کا بڑا خرچ ہوا ہے. جی کل بھی عرض کیا تھا اور دوہرا دیتا ہوں, حسین کا مدینہ چھوڑنا کوئی عام آسان بات نہیں ہے. ہم تو سن لیتے ہیں کہ حسین نے مدینہ چھوڑا, مگر پوچھئے اس قلب حسین سے, حسین کے دل سے پوچھئے کس طرح اس نے مدینہ کو الوداع کہا. آپ پھر جب مدینہ سے آئے مکہ اللہ کے گھر میں, اور پھر اللہ کے گھر کو کیسے چھوڑا, یہ آسان نہیں تھا حسین کے لیے. ہم جاتے ہیں حج پر, حج کر کے واپس آ جاتے ہیں, ہمیں مبارکباد دی جاتی ہے, مگر رہ رہا کے لال نے حج نہیں کیا, مسلمانوں نے حسین کو حج نہیں کرنے دیا. یہ بڑی مصیبت تھی حسین کے لیے. اور پھر اس کے بعد 7 ذی الحج کو حسین نے فیصلہ کیا اور 8 ذی الحج کو مکہ چھوڑا. بندھے ہوئے احرام کو توڑنا نواسا رسول زہرا کے لال کے لیے آسان نہ تھا, مگر یہی کہا نا کہ میں اس حج کو بچانے کے لیے نکلا ہوں, اگر میں رک جاؤں تو قیامت تک کوئی حج نہیں کر پائے گا, مجھے آگے جانا ہے. حسین نے احرام کو توڑا, حج کے احرام کو توڑ کر عمرہ کی نیت کر کے مکہ سے باہر آئے. اور آپ کل سن چکے ہیں حسین کا وہ سفیر جسے حسین نے کچھ پیغامات دے کر کوفہ بھیجا تھا. کل میں نے آپ کو سنایا کہ کس طرح سے بے دردی سے قتل کیا گیا, کتنی بے دردی کے ساتھ حضرت مسلم کو شہید کیا گیا. اور پھر عزیز و دشمنی ہوتی ہے تو بڑوں تک ہوتی ہے, دشمنی ہوتی ہے تو مردوں تک ہوتی ہے, اور بچوں تک کوئی دشمنی نہیں ہوتی, بچے سب کے برابر ہوتے ہیں. مگر قربان جائے حسین تیری مظلومیت پر. آج میں چاہتا ہوں تھوڑا سا آپ کو تذکرہ سنا دوں ان چھوٹے بچوں کا, حضرت مسلم کے ان چھوٹے بچوں کا, کہ جو اپنے قاتل سے ہاتھ جوڑ جوڑ کر کہتے رہے ہمیں زندہ لے چلو ابھی ابن زیاد کے پاس, ہمیں مارو نہیں. مگر ابن زیاد کے جلاد نے, حارث نے کہا میں انعام حاصل کرنا چاہتا ہوں, اور ابن زیاد نے اعلان کیا ہوا ہے کہ جو ان بچوں کو بچوں کے سر میرے پاس لائے گا اسے میں اتنا انعام دوں. آل محمد کی مظلومیت سنیے عزیزو, یہ بچے قاضی شریح کے ہاں سے نکلے اور مشکور نامی داروغہ جیل نے انہیں وہاں سے رہا کر کے نکال دیا,
واقعات تو سنا کرتے ہیں، صرف میں چند باتیں اشارے کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بچے اس جگہ پر آئے جہاں پر یہ سمجھتے تھے کہ یہاں ہم پر کوئی ظلم نہیں کر پائے گا، درخت کے اوپر چڑھ گئے، درخت پہ جا کے بیٹھے یہ دونوں بچے، وہ مومنہ کے جو آپ سنا کرتے ہیں کہ وہ آئی اور توا نے آ کے دیکھا کہ پانی کے تالاب پر دو معصوم بچوں کی تصویریں نظر آ رہی ہیں، وہ آگے سر اونچا کر کے کہتی ہے بچوں تم کون ہو؟ آل محمد کے یہ ڈرے ہوئے بچے اس سے یہ کیا سوال کرتے ہیں عزیزو، کہتے ہیں کہ ہمیں ضمانت دے، ہمیں کچھ نہ کہے گی تو ہم بتاتے ہیں ہم کون ہیں۔ جب اس نے کہا نا ضمانت کا، اس نے کہا میں ضمانت دیتی ہوں۔ عزیزو تاریخ میں لکھا ہوا ہے 6 اور 7 سال کے دو معصوم بچوں نے کہا ہم مسلم کے بیٹے ہیں۔ عزیزو مسلم کا نام آنا تھا، اس مومنہ نے دوڑ کے جا کے کہا اچھا تم ٹھہر جاؤ، میں جا کے اپنی مالکن سے کہتی ہوں۔ وہ جا کے اپنی مالکہ سے کہنے گھر اس کے چلی گئی اور کہا کہ جن بچوں کو ڈھونڈنے کے لیے ابن زیاد کے سپاہی گلی گلی اور گھر گھر کا چکر لگا رہے ہیں وہ بچے تو درخت پر بیٹھے ہوئے۔ عزیزو رونے والو، خدا آپ کو کسی غم میں نہ لائے، خدا آپ کے چھوٹے بچوں کو سلامت رکھے۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں جن کے چھوٹے بچے ہیں نا، وہ جب یہ بات سنے تو گھر جا کر بچوں کے سروں پہ ضرور ہاتھ پھیر کر یہ کہنا کاش ہم وہاں ہوتے اور اپنے بچوں کو قربان کر دیتے۔ او مسلم کے یتیم بچوں پر، عزیزو جب ان بچوں کو اس بڑھیا نے آ کے اپنے گھر میں ٹھہرایا، وہ گھر میں کیا کہتی ہے؟ کہتی ہے کہ اعلان تو ہو چکا ہے مگر مجھے یہ ڈر لگتا ہے کہیں یہ نہ ہو کہ میرا شوہر رات کو آئے۔ اس نے کیا کیا، گھر کے بیسمنٹ میں تہہ خانے میں بچوں چھوٹے بچوں کو سلا کر دروازہ بند کر دیا گیا۔ عزیزو تاریخ کہتی ہے کہ رات کو مدعون حارث آیا اور سو گیا، تھکا ہوا تھا، سارا دن ان بچوں کو ڈھونڈتا رہا۔ تھوڑی دیر کے لیے آپ میرے ساتھ رہیے، اور امام صادق فرماتے ہیں کہ جب ہماری مصیبت سنو تو اپنے آنسوؤں کو روکا نہ کرو، اور پھر یہ بھی امام فرماتے ہیں کہ جب تم ہمارے غم میں آنسو بہاؤ تو اپنے آنسوؤں کو اپنے چہرے پہ مل لیا کرو۔ عزیزو ان بچوں کو تہہ خانے میں بیسمنٹ میں اس نے بند کر دیا۔ جب حارث آیا، تھکا ہوا آیا، بچوں کو ڈھونڈتا رہا، سارا دن بچے نہیں ملے تو تھکا ہوا تھا سو گیا۔ ایک مرتبہ رات کو اس کے کانوں میں آواز آئی بچوں کے رونے کی، تو اس نے اٹھ کے اپنی بیوی سے پوچھا کہ ہمارے گھر میں کوئی بچہ ہے، یہ رونے کی آواز آ رہی ہے۔ اس مومنہ نے کہا نہیں کوئی بچہ نہیں ہے، تو سو جا، تو تھکا ہوا ہے، شاید تجھے خیال آ رہا ہے۔ عزیزو مگر تاریخ یہ کہتی ہے بچے اتنے رو رہے تھے، آخر نہ پانی پیا تھا نہ غذا کھائی تھی، وہ تھکے ماندے بچے اہل بیت کے رو رہے ہیں۔ ایک مرتبہ وہ ظالم اٹھا اور اس نے گھر کے ایک ایک کونے کو دیکھتا ہوا وہ بیسمنٹ میں جب پہنچا تو اس نے دیکھا کہ تاریکی ہے، اس نے چراغ جلایا، چراغ جلا کے کیا دیکھتا ہے، ایک چھوٹا سا 7 سال کا بچہ ہے، دوسرا 8 سال کا بچہ ہے، دونوں نے ایک دوسرے کی باہوں میں باہیں ڈالی ہوئی ہیں اور لپٹ کر کہتے ہیں لگتا ہے وہ ہماری موت کا وقت آ چکا۔ عزیزو خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے، اور رو رو کے کہو حسین مولا، اور یہ کم سن بچے۔ عزیزو جب اس مدعون نے دیکھا یہ تو وہی بچے ہیں جن کی تلاش میں سارا دن پھرتا رہا، اس نے کہا تم کون ہو؟ بچوں نے سہمتے سہمتے ڈرتے ڈرتے یہ کہا او ظالم ہم وہی بچے ہیں اور جن کو تو سارا دن ڈھونڈتا رہا، ہم تو مسلم کے یتیم ہیں۔ عزیزو
میں نے کتاب میں پڑھا الوقائع والحوادث میں مؤلف نے لکھا ہے, کیا لکھا ہے مال سبتین کے حوالے سے وہ لکھتا ہے کہ جب اس مدعون نے یہ سنا کہ یہ مسلم کے بچے ہیں تو کیا کیا, عزیزو جن کی چھوٹی اولاد ہے نا وہ ذرا سینے پہ ہاتھ رکھ دو, میں نے آج کتاب میں کیا پڑھا ہے, وہ لکھا ہوا تھا جو ہی اس نے مسلم کے بچوں کے نام سنے کہ یہ مسلم کے بیٹے ہیں, عزادارو لکھتا ہے مؤلف کہ اس نے دونوں کی چوٹیوں سے پکڑا, دونوں کی چوٹیوں سے پکڑا, اور سنیے سنیے عزیزو رونے کے لیے یہی جملہ سارے اچھورا کے لیے کافی ہے, اس نے ایسے تماچے مارے اس کے تماچوں کی آواز سے اس کی بیوی دوڑتی ہوئی آئی, اس نے کہا کہ آر سن بچوں کو چھوڑ دو, قیامت کے دن میں فاطمہ زہرا کو کیا منہ دکھاؤں گی. عزیزو مگر اس ظالم نے ایک مرتبہ تلوار کے پاس سے اس مومنہ کو شہید کیا, مگر ان بچوں کے رونے کی آواز حارث مدعون کے بیٹے کو بھی سنی نہ جا سکی, وہ آگے بڑھا کہتا ہے کہ بابا معصوم بچے ہیں, بابا یہ تو چھوٹے بچے ہیں, بابا یہ تو بول بھی نہیں پاتے ہیں زیادہ, بابا انہیں چھوڑ دو. اس نے کہا خبردار پیچھے ہٹ جا, تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ اس ظالم نے اپنے بیٹے کو بھی قتل کر دیا, یہ دونوں ماں بیٹا قتل ہو گئے. اس ظالم نے کیا کیا سنیں گے آگے, اگر میں کتاب میں نہ پڑھتا تو آپ کو نہ سناتا, میری عادت ہے میں اپنی طرف سے کچھ نہیں بیان کرتا ہوں, جو پیش کرتا ہوں وہ کتاب میں لکھا ہوتا ہے. میں نے کتاب میں پڑھا کہ جب اس نے اپنی بیوی اور اپنے بیٹے کو قتل کر لیا, میں اس کو معلوم نہیں کن لفظوں میں بیان کروں, میں نے پڑھا ہے کہ اس مدعون نے دو رسیاں لی, رسیوں سے بچوں کے ہاتھوں کو باندھا, بچوں کے پیروں کو باندھا, معلوم نہیں وہ معصوم بچے ارے کس طرح سے ہوں گے, وہ ہاتھوں میں بھی رسی باندھی, پاؤں میں بھی رسی باندھی تاکہ یہ بھاگنے نہ پائے. عزیزو یہ کہہ کر یہ کر کر وہ ظالم وہ ملعون جا کے سو گیا. جب صبح ہوئی بڑا خوش تھا, میں نے مستند کے بچوں کو پکڑ لیا ہے, اب جاؤں گا ابن زیاد کے دربار میں انعام پاؤں گا. عزیزو یہ صبح ہوئی, اس نے آ کے بچوں کی رسیاں کھولی, یہ لفظ تو میں نے پڑھ دیا اور آپ نے سن لیا, بچوں کی رسیاں کھولی اور بچوں کو پھر اسی طرح چوٹیوں سے پکڑ کر باہر لایا. عزیزو وہ تماچے بھی مارتا جا رہا تھا اور کہتا جا رہا تھا مسلم کے بچوں آج تمہیں نہیں چھوڑوں گا. عزیزو وہ ظالم دونوں بچوں کی چوٹیوں کو پکڑ کر دریا کے کنارے لے آیا اور دونوں بچوں سے کہا کچھ کہنا چاہتے ہو تو کہہ دو. عزیزوں میں نے کتاب میں پڑھا ہے کہ چھوٹے بھائی نے بڑے بھائی کو دیکھا, بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو دیکھا اور دونوں نے چھوٹے چھوٹے ہاتھ جوڑ کر کہا او حارث اگر تو انعام ہی لینا چاہتا ہے تو ہمیں زندہ ہی ابن زیاد کے پاس لے جا, ہمیں قتل نہ کر. اس نے کہا یہ نہیں ہو سکتا. ان بچوں نے کہا اچھا اگر یہ نہیں ہو سکتا تو پھر ہماری دوسری بات سن لے. عزیزو معلوم نہیں
آپ صاحبان اولاد کا سن رہے ہیں؟ چھوٹے بھائی نے کہا پہلے مجھے قتل کرو، بڑے بھائی نے کہا پہلے مجھے قتل کرو. عزیزو، اس ظالم نے ایک مرتبہ تلوار اٹھائی مگر دونوں بچوں نے کہا اللہ اکبر. عزیزو، حسینیو آپ کے لیے یہ پیغام دے رہا ہوں. ان چھوٹے بچوں نے کہا ہاتھ جوڑ کر، اگر تو ہمیں قتل بھی کرنا چاہتا ہے، تو نے فیصلہ کر بھی لیا ہے، تو پھر ہمیں دو رکعت نماز ہی پڑھنے. حسینیو نماز نہ چھوڑا کرو. ہاتھ جوڑ کر کہتے ہیں ہمیں دو رکعت نماز پڑھنے دو. اس نے کہا پڑھ لو. دونوں نے دو رکعت نماز ادا کی. عزیزو، میں نے کتاب میں پڑھا ہے کہ پھر ایک مرتبہ دونوں بچوں نے ہاتھ جوڑ کر کہا بڑا کہتا ہے پہلے مجھے مارو، چھوٹا کہتا ہے پہلے مجھے مارو. معلوم نہیں اس نے کیا سوچا. ایک مرتبہ تلوار اٹھائی، بڑے بھائی کا سر قلم کیا، سر ایک طرف پھینک دیا. سنے سنے میں دو جملے کہہ کر خیال ختم کرنے لگا ہوں. اس نے دوبارہ چھوٹے بھائی کا سر قلم کیا. عزیزو، دونوں سر اس نے اپنے پاس رکھے، دونوں کے جسموں کو، لاشوں کو دریا کے سپرد کر دیا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. رو لو، رو لو مسلم کے یتیموں کو، اللہ کے بچوں کو سلامت رکھے. عزیزو، یہ ملعون ظالم دونوں ننے ننے سروں کو اٹھا کر ابن زیاد کے دربار میں پہنچا. ابن زیاد نے ذرا دیکھیے، ابن زیاد وہ ظالم تھا مگر اس نے جو ہی ان بچوں کے، معصوم بچوں کے سروں کو دیکھا، اس نے کہا حارث، ان بچوں کو تو نے مار دیا ہے؟ اس نے کہا ہاں، یہ مسلم کے بیٹے بیٹوں کے سر ہیں. ابن زیاد نے ایک سوال کیا، یہ بتا جب تو نے انہیں مارنا چاہا تھا تو انہوں نے کچھ کہا تھا؟ وہ کہتا ہے کہ ہاں، انہوں نے کہا کہ ہمیں زندہ ابن زیاد کے پاس لے جاؤ، مگر میں نے اس کی بات نہیں مانی. میں نے دونوں کو قتل کر دیا، میں انعام کے لیے تیرے پاس آیا ہوں. عزیزو، ابن زیاد کتنا بڑا ظالم تھا مگر اس نے ایک مرتبہ بچوں کے معصوم چہروں کو دیکھ کر کہا وہ حارث، کیا تجھے ان چہروں پر رحم نہیں آیا؟ عزیزو، ابن زیاد نے حکم دیا کہ یہ سر لے جاؤ جہاں ان کی لاشیں پھینکی گئی ہیں، ان سروں کو وہاں اسی پانی میں جا کے پھینک دو. بس عزیزو، میں آپ کی زحمت تمام کرنے لگا ہوں. دونوں بچوں کے سروں کو لایا گیا اسی جگہ پر جہاں پر ان کی لاشوں کو پھینکا گیا تھا. تاریخ میں لکھا ہے جو ہی ان سروں کو پانی میں پھینکا گیا وہ لاشیں دونوں ہی اکٹھی ہو گئی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اجرکم اللہ. دونوں لاشیں اکٹھی ہو گئی، سروں کا انتظار کر رہی تھی. میں کہتا ہوں مولا حسین، وہ مسلم کے یہ دو شہزادے وہ پانی میں ڈوب کر بھی وہ اپنے سروں کا انتظار کرتے رہے، وہ کاش کربلا میں کوئی ہوتا جب تیرے سر کو ڈیزے پہ لگایا گیا اور سکینہ کو دکھایا گیا اور زینب دیکھتی رہی. اللہ
عزیزوں انہی روتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ اللہ آپ کو جو جائے خیر دے, اللہ آپ کے بچوں کو سلامت رکھے, انہی روتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ بلند آواز سے کیا حسین کہتے ہوئے کھڑے ہو جاؤ, یا حسین یا حسین, زور سے سارے مل کر کو یا حسین Ya Hussein.